समझ में ये नहीं आता खिताब कहाँ से करूं, समझ में ये नहीं आता खिताब कहाँ से करूं, हरफ काट दिए मैंने बाहर रहा लिख कर। सबक पढ़ा देना हर किसी का, हर कोई मामूली आदमी भी कर सकता है। सामाइन इकराम, आज का जब से मुझे इन्वान मिला है उस्ताद और उसकी ज़िम्मेदारियाँ, उस वक्त से मैं इस कश्मकश में हूँ कि खुदारा मुझसे इस टॉपिक पर, इस मौजू पर इंसाफ हो पाएगा भी कि नहीं, क्योंकि जब तक कुछ तल्ख़ हक़ाइक़ आपके बीच में ना रख दूँ ये उन्वान अधूरा ही रहेगा। आइए उन्वान की गहराई में जाने से पहले हम उस्ताद लफ्ज़ की वसत को जानते हैं। क्या ये चंद किताबी अज़बाक पढ़ा दे वो उस्ताद हैं, या आपकी लिखावट में सुधार ला दे वो उस्ताद हैं, या आपसे मीठी मीठी बातें कर ले वो उस्ताद हैं? नहीं सामईन इकराम, नहीं, मेरे ख़्याल से तो बिल्कुल नहीं। अच्छा तो उस्ताद कौन है? आपको ज़िंदगी के सफ़र में हर लम्हा, किसी ना किसी उस्ताद का साया मिलेगा। बचपन से लेकर जब तक आपके वालिदैन ज़िंदा जावेद हैं वो आपके उस्ताद बने रहते हैं, जो आपकी का हर लम्हा, आपको हर कदम पर वो आपकी रहनुमाई करते हैं। दादा दादी, नाना नानी, बड़े बुज़ुर्ग जो अपने ज़िंदगी के तजुर्बों से भरे कहानियाँ सुना कर बच्चों को उनकी शख्सियत को निखारते हैं, वो उस्ताद हैं। अच्छे दोस्त आपकी रहनुमाई उस वक्त करते हैं जब आप बिल्कुल टूट चुके होते हैं। इस तरह हर किसी में कुछ ना कुछ फ़न होता है और वो उस्ताद होता है जो अपना फ़न दूसरों को देता है। और सामाइन इकराम, मैं कहूँगी वक्त सबसे बड़ा उस्ताद है, जो वो भी सिखा देता है जो आपको कोई उस्ताद नहीं सिखाएगा। आइए अब हम बात करते हैं उन उस्तादों की जो हमारी दरसगाहों में हैं। कलम था हाथ में लिखना सिखाया आपने, कलम था हाथ में लिखना सिखाया आपने, मंजिल थी सामने रास्ता दिखाया आपने, मंजिल थी सामने रास्ता दिखाया आपने। हम तो पुतले थे बस मिट्टी के, हम तो बस पुतले थे मिट्टी के, शऊर दे के इंसान बनाया आपने। हाज़रीन इकराम, उन्वान की गहराई में जाने से पहले आइए सोच लेते हैं कि क्या हमारा काम सिर्फ दरसगाह की चार दीवारी तक ही लिमिटेड है, वहाँ तक है क्या? इसी जमाती कमरे के ही पाबंद होकर रह गए हम? नहीं, उस्ताद की ज़िम्मेदारियों को गंवाना शायद मुझसे नहीं होगा, क्योंकि ये एक ऐसा गहरा समंदर है ज़िम्मेदारियों का। कहीं ना कहीं आपको किसी ना किसी वजह से आपका हर रिश्ता उस्ताद से जुड़ता मिलेगा। मैं कहना चाहूँगी उस्ताद की सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी है, मेरी नज़र में उस्ताद की सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी है कि वो माँ बाप के लिए एक नेक औलाद तैयार करे, बहन के लिए शफ़क़त भरा भाई तैयार करे, बड़े बुज़ुर्गों के लिए एक सच्चा खिदमतगार तैयार करे, और समाज के लिए एक अच्छा शहरी तैयार करे। खुदा ताला ने उस्ताद को एक बहुत बड़े मनसब के लिए तैयार किया है, ताकि माशरे में फैले हुए अंधेरों को हटाने की ज़िम्मेदारी उस्ताद पर है, भटके हुओं कुछ नेक राह दिखाने की ज़िम्मेदारी उस्तादों पर है, गुमराही के रास्तों को हटाकर नेक रोशनी फैलाने की ज़िम्मेदारी उस्तादों पर है। इल्म से भरा उस्ताद ही इल्म से भरा उस्ताद एक समाज के लिए बहुत बड़ा सरमाया होता है, ताकि इसलिए कि वो अपनी इल्म की रोशनी से उन जाहिलों को सीधा करता है, इल्म की रोशनी से ना गुमराहों को रास्ते पर लेता है। इसी तरह भटके हुए कौमों को राह दिखाने की ज़िम्मेदारी उस्ताद पर है, कौम के मेमारों को तैयार करने की ज़िम्मेदारी उस्तादों पर है। उस्ताद की सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी ये है कि वो मुस्तक़बिल के मेमारों को ख्वाब देखना सिखाए और उन ख्वाबों को पूरा करने के लिए पुरजोश हौसला दे, ये उस्ताद की ज़िम्मेदारी है।
ना उम्मीदी में से उम्मीद की किरण जगाए, ये उस्ताद की ज़िम्मेदारी है। बहरहाल कीचड़ से कवल खिलाने की ज़िम्मेदारी उस्तादों पर है। उस्ताद वो है जो चाहे तो नस्लों को आबाद भी कर सकता है और बर्बाद भी कर सकता है। जितना हम उस्तादों की ज़िम्मेदारी के बारे में बात करते हैं, उनके गुण गाते हैं, आज की तल्ख़ हकीकत ये भी है कि जिस तरह एक ज़िम्मेदार उस्ताद की वजह से नस्लें परवान चढ़ रही हैं, कौमें आबाद हो रही हैं, उसी तरह एक गैर ज़िम्मेदार उस्ताद की वजह से समाज में दुश्मन अनासिर की तादाद में इजाफ़ा हो रहा है। आज हम कहते हैं कि रिश्वत हर जगह है, हर जगह रिश्वत का दौरा पड़ा हुआ है, कोई काम बिना रिश्वत के चलता ही नहीं है। और डॉक्टर अपने मरीज़ों की ज़िंदगी से खिलवाड़ कर रहे हैं, इंसाफ बिक रहा है, गुनहगार बाइज़्ज़त बरी हो रहे हैं और मासूम लोग फांसी चढ़ रहे हैं। तो क्या इसके ज़िम्मेदार कहीं ना कहीं हम नहीं हैं? सोचने की बात है। आपको नहीं लगता कि कहीं ना कहीं हम भी इसके ज़िम्मेदार हैं? हाँ, हम भी ज़िम्मेदार हैं, ये मेरा अपना सोचना है। अगर क्यों ज़िम्मेदार हैं? क्योंकि हमने उनको वो अक़दार देने में नाकामयाब रहे, उनको गरीबों की लाचारी और मजबूरी का सामना कराने में हम फेल रहे। और आगे बढ़कर मैं ये भी कहना चाहूँगी कि आज अगर नेता गरीबों का खून चूस रहे हैं, कहीं ना कहीं हम भी उसी के ज़िम्मेदार हैं, क्योंकि हमने अपने बच्चों को मुस्तक़बिल का ख्वाब तो दिखाया, लेकिन उस ख्वाब को पूरा करने का जज्बा देने में नाकाम रहे, इसलिए आज हमारे देश की ये हालत है। हाज़रीन इकराम, उस्ताद वो है जो चाहे तो कौम को की तकदीर बना भी सकता है और कौम की तकदीर बिगाड़ भी सकता है। इसलिए बच्चों का मुस्तक़बिल एक अच्छे उस्ताद के हाथ में होना ये आज वक्त का फ़रीज़ा है। लेकिन हम देखते हैं कि आज का उस्ताद कहीं खो गया है। वो उस्ताद था जो रास्ते में चलता था तो पूरा माशरा उनकी इज़्ज़त में उठ खड़ा होता था, लेकिन आज का उस्ताद है जो सामने भी खड़े हो जाएं तो अपने ख़ुद के तलबा सलाम तक नहीं करते। क्या वजह है इसकी? ये अपना मुहासबा हम खुद करना है, क्योंकि उस ज़माने में गवर्नमेंट की बिला वजह की नई क्या स्कीमें नहीं थी, उस्ताद को उस्ताद रहने दिया जाता था। लेकिन आज ये हो गया है कि जो बादशाह बनाया करता था, उस्ताद खुद तो बादशाह नहीं होता, लेकिन वो बादशाह बनाता है। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने कहा था, मेरे हकीकी बाप ने मुझे आसमान से ज़मीन पर लाया, लेकिन मेरे रूहानी बाप ने मुझे ज़मीन से आसमान पर बिठा दिया। और मैं आगे चलकर ये भी कहना चाहूँगी कि खुदा ताला ने जब पैगम्बरों का सिलसिला ख़त्म किया तो उन्हीं का काम करने के लिए उस्तादों का मुंतखब किया, इस नेक काम को पूरा करने के लिए। लेकिन आज हम मुख्तलिफ़ कामों में मलूस, कुछ अपने महकमे के, ऐसा हो गया हमारा हाल कि किंग मेकर से लेकर आज हम फ़ाइल मेकर बन चुके हैं। हमारा सारा वक्त फ़ाइलों में गुम हो गया है। हम मना रहे हैं तुलबा की ज़िंदगी नहीं, हम फ़ाइलें मना रहे हैं, फ़ाइलें इकट्ठा कर रहे हैं और अपने आप को उस्ताद कर रहे हैं। इसलिए मैं आप सबसे आजिज़ाना गुजारिश करती हूँ कि खुदारा हमको उस्ताद रहने दीजिए, अपना काम हमें ठीक से करने दीजिए, खुदारा हमें उस्ताद रहने दीजिए। इतना कहते हुए मैं अपनी जगह लेती हूँ। नहमदु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमारी दर्सगाहों में ये जो उस्ताद होते हैं, हमारी दर्सगाहों में ये जो उस्ताद होते हैं, हकीकत में यही कौम की बुनियाद होते हैं। सुने रूदाद हम जब भी किसी की कामयाबी की, सुने रूदाद हम जब भी किसी की कामयाबी की, हर रूदाद में यही मरकज़े रूदाद होते हैं। यही रखते हैं शहर इल्म की हर राह को रोशन, यही रखते हैं शहर इल्म की हर राह को रोशन, हमें मंजिलों पे पहुंचा के ये कितना शाद रहते हैं। जज साहिबान, असातिज़ा इकराम और यहाँ पे मौजूद तलबा, अस्सलाम वालेकुम। आज हमारी तकरीर का मौजू है उस्ताद और उसकी ज़िम्मेदारियाँ। जिस तरह फूलों को चमन की ज़रूरत होती है, चाँद को दमक की ज़रूरत होती है,
सूरज को चमक की ज़रूरत होती है, इसी तरह माशरे को उस्ताद की ज़रूरत होती है। उस्ताद वो होता है जो बंजर ज़मीन को खलियान बना देता है। उस्ताद वो होता है जो पत्थर को तराश कर हीरा बना देता है। कि एक उस्ताद एक किसान की मानिंद होता है तो वो मेमार वतन भी होता है। मैं आज उस्ताद की चंद अहम ज़िम्मेदारियों पर रोशनी डालना चाहूँगी। एक हदीस पाक का मफ़हूम है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मुझे मुअल्लिम बनाकर भेजा गया ताकि मैं तमाम अच्छे अखलाक की तकमील कर दूँ। लिहाजा एक अच्छे मुअल्लिम की पहली और अव्वलीन ज़िम्मेदारी ये होती है कि वो अपने तलबा की अखलाक की तरबियत करे। एक अच्छा उस्ताद अपने तलबा को अच्छी बातों की तरफ राग़िब करता है और बुरी बातों की तरफ रोकता है। ये उसी वक्त मुमकिन है जब उस्ताद ख़ुद बाअखलाक और बाअमल हो। एक उस्ताद अपने तालिब इल्मों के लिए अमली नमूना होता है। जो कुछ इसका तर्ज़ अमल होता है तलबा इसे देख कर सीखते हैं। किसी शायर ने क्या खूब कहा है कि ख़िज़ां के मौसम में भी बहार देते हैं, ख़िज़ां के मौसम में भी बहार देते हैं, हमारे उस्ताद अच्छी तरबियत करके हमें सवार देते हैं। एक अच्छा उस्ताद दिल से पढ़ाता है, किताब से नहीं। यानी कि एक अच्छा उस्ताद किताब से ज़्यादा अपने सच्चे दिल से पढ़ाता है। जब उस्ताद दिल से पढ़ाता है तो वो एक ऐसा चिराग बन जाता है जो ख़ुद रफ्ता रफ्ता जल जाता है मगर कई ज़िंदगियों के चिरागों को रोशन कर जाता है। उस्ताद को चाहिए कि वो अपने प्रोफेशन को पैशन बनाए। वो एक अच्छा और बेहतरीन उस्ताद ये जानता है कि वो टाइम पास करने और पैसे कमाने नहीं आता, बल्कि वो बाखूबी जानता है कि उसकी की गई मेहनत कई नस्लों के मुक़द्दर का फ़ैसला कर रही है। वो अच्छी तरह से जानता है कि उसकी आज की मेहनत आने वाली नस्लों को संवार भी सकती है और बिगाड़ भी सकती है। जैसा कि नगीन ताज ने फरमाया, इमाम गज़ाली फरमाते हैं कि मेरे हकीकी बाप ने मुझे आसमान से ज़मीन पर ला दिया, मेरे हकीकी बाप ने मुझे आसमान से ज़मीन पर ला दिया, मेरे रूहानी उस्ताद ने मुझे ज़मीन से आसमान पर पहुंचा दिया। एक अच्छे उस्ताद की ज़िम्मेदारी होती है कि वो एक अच्छा मोटिवेटर बने। उस्ताद का काम इल्म की बौछार करना नहीं होता, बल्कि इल्म की प्यास को तलबा में जगाना होता है। शौक़ और जज्बे से पढ़ाया गया एक एक हुर्फ बेपनाह ताकत का हामिल होता है। तलबा में तजस्सुस पैदा करना, इल्म का शौक़ पैदा करना एक मुअल्लिम का अहम फ़र्ज़ होता है। ये इसकी मिसाल ठीक ऐसे है, जब एक घोड़ा शदीद प्यासा हो तो उसे 10 लोग मिलकर पानी पीने से रोक नहीं सकते। ठीक इसी तरह अगर एक घोड़े को प्यास ना लगी हो तो 10 लोग मिलकर उसे पानी नहीं पिला सकते। एक उस्ताद को चाहिए कि वो अपने सब्जेक्ट पर, अपने मज़मून पर पूरी मास्टरी रखे। अगर मास्टरी है तो भी उसे चाहिए कि वो मुताले को अपना आदत बनाए और नए नए बातों को सीखता रहे। आप उस्ताद की अहम ज़िम्मेदारी बनती है कि वो हमेशा अपने आप को अपडेट और अपग्रेड रखे। एक अच्छा उस्ताद बच्चों को टीम वर्क करना सिखाता है। वो अपने तलबा के लिए लीडर की तरह होता है। ये बच्चों को ये सिखाता है कि ज़िंदगी की कामयाबी का राज अकेले चलना नहीं, बल्कि सबको साथ लेकर चलना होता है। तलबा में यकीन कामिल पैदा करना उस्ताद की ज़िम्मेदारी होती है। हर तालिब इल्म में कई तरह की सलाहियतें होती हैं, उन्हें उभारना, उन्हें निकालना और उनके अंदर जज्बा पैदा करना कि तुम कुछ भी कर सकते हो, ये उस्ताद की अहम ज़िम्मेदारी होती है। हाज़रीन, एक मुअल्लिम का अहम काम ये भी होता है कि वो बच्चों को बामकसद ज़िंदगी सीखने का सलीक़ा सिखाएं, एक बामकसद ज़िंदगी सिखाएं और बच्चों में विज़न पैदा करें कि आइंदा चलकर वो अपने कौम के लिए, अपने वतन के लिए क्या कुछ कर सकते हैं। एक तहक़ीक़ बताती है कि दुनिया में 97% लोग ज़िंदगी मकसद से आए ज़िंदगी जीते हैं। इन लोगों का कोई मकसद नहीं होता, सुबह होती है, शाम होती है, ऐसे ही उम्र तमाम होती है, ऐसी लोग ज़िंदगी गुजारते हैं। बाकी के सिर्फ 3% लोग होते हैं जिनके पास एक मकसद होता है जिस पर वो दिन रात काम करते हैं। ये वही 3% लोग होते हैं जो बाकी 97% लोगों पर हुकूमत करते हैं।
ایک اچھا استاد اپنے طالب علموں کو یہ سکھاتا ہے کہ کس طرح اپنی زندگی کا کوئی بھی شعبہ ہو، اگر اس میں کامیابی حاصل کرنا ہے تو سب کو ساتھ لے کر چلنا چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک معلم کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ طلباء میں کانفیڈنس پیدا کریں کہ ہر ایک طالب علم میں کوئی نہ کوئی صلاحیت ہوتی ہے، اسے ابھارنا، اسے نکالنا اور ان کے اندر یہ یقین دلانا کہ خدا نے کسی کی محنت کو رائیگاں نہیں کیا اور ہر ایک طالب علم میں کوئی نہ کوئی صلاحیت اور مقصد کے ساتھ پیدا کیا گیا ہے۔ اس مقصد کو انجام دینے کے لیے ان کے اندر کے جو چھپی ہوئی صلاحیتیں ہیں ان کو باہر نکالنا ایک معلم کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ معلم کو چاہیے کہ وہ اپنی ذمہ داریوں کو کمرے جماعت اور مضمون تک محدود نہ رکھے، بلکہ طلباء کی اصلاح کے لیے وہ ہر جگہ ہر موقع پر کوشاں رہیں۔ اگر ایک استاد اپنے ذمہ داریوں کو صرف اپنے کمرے جماعت اور اپنے مضمون تک سیمت رکھ لے یا محدود رکھ لے تو وہ حقیقت میں ایک استاد کہلانے کے لائق نہیں ہوتا۔ میں اپنی یہ چھوٹی سی تقریر ان چند اشعار کے ساتھ ختم کرنا چاہتی ہوں۔ اے میرے استاد تو ہے ذیشان، اے میرے استاد تو ہے ذیشان، تیری عظمت تیری رفت کو سلام۔ اے میرے استاد تو ہے ذیشان، تیری عظمت تیری رفت کو سلام۔ علم و حکمت کا علم بیدار ہے تو، علم و حکمت کا علم بیدار ہے تو، قافل حق کا سپہ سالار ہے تو۔ اس زمانے میں جہالت کے خلاف ہر گھڑی پر سرے پیکار ہے تو۔ پیشوا روح ہے پیشوا امام ہے تو امام، پیشوا روح ہے پیشوا ہے تو امام، تیری عظمت تیری رفت کو سلام۔ شکریہ۔ عبداللہ نادر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد۔ محترم جج صاحبات، اساتذہ اکرام، جن کے کردار سے آتی ہو صداقت کی مہک، جن کے کردار سے آتی ہو صداقت کی مہک، ان کی تدریس سے پتھر بھی پگھل سکتے ہیں۔ آج مجھے جس موضوع پر لب کشائی کرنا ہے اس کا عنوان ہے استاد اور اس کی ذمہ داریاں۔ محترم حضرات، آج کے بچے کل کے علمبردار اور مستقبل کے معمار ہیں، جن کے ساتھ ہماری امیدیں، آرزوئیں، قسمتیں وابستہ ہوتی ہیں۔ اگر یہ اچھے ہیں تو قوم کا مستقبل تابناک، اگر یہ برے ہیں تو قوم کا مستقبل تیرا و تاریک۔ غرض کارگاہ حیات میں ہمارے پاس اگر کچھ ہے تو یہی بچے ہیں۔ خلوت گاہ عدم سے جلوت گاہ وجود میں آتے ہی بچوں کو سب سے پہلے ماں کی شفقت بھری گود اور اس کی محبت بھری آغوش ملتی ہے، اور اس کے بعد وہ یہاں سے اٹھتے ہیں تو اساتذہ کے چھاؤں میں پلتے ہیں۔ تاریخ کے عظیم اوراق میں استاد کا مقام ہمیشہ بلند و برتر رہا ہے۔ استاد کی ذات وہ محور ہے جس کی گرد تہذیبوں کی ارتقاء اور انسانیت کی فکری بلندی گھومتی ہے۔ وہ محض علم کا عکاس نہیں بلکہ حیاتی انسانی کے تمام مراحل کا رہنما ہوتا ہے۔ استاد کی حکمت و بصیرت اور اس کی فکر کی سرچشمے ہمیشہ وہ مشعل رہے ہیں جنہوں نے انسانیت کے افق کو روشن کیا ہے۔ جب ہم تاریخ کے صفحات کھنگالتے ہیں تو ہمیں افلاطون، ارسطو اور سقراط جیسے فلسفیوں کے نام ملتے ہیں جن کے افکار و نظریات دراصل ان کے اساتذہ کی محنت، ان کی تربیت اور ان کی رہنمائی کے نتیجہ تھا۔ مگر میں آپ حضرات کے سامنے صفا دار ارقم کے معلم کو بطور نمونہ اور مثال پیش کرنا چاہتا ہوں، جو محسن انسانیت ہی نہیں بلکہ معلم انسانیت بھی تھے۔ اس بات کی گواہی خود لسان نبوت کی زبانی سنیے۔ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، انما بعثت معلما۔ کیا فرمایا آپ نے؟ مجھے تو پوری انسانیت کے لیے معلم اور استاد بنا کر بھیجا گیا ہے۔ محترم حضرات گرامی، استاد کا پیشہ یہ کوئی معمولی پیشہ نہیں،
یہ پیغمبرانہ پیشہ ہے۔ آج ہم اساتذہ کو یہی پیغمبرانہ مشن اور ذمہ داری ادا کرنی ہے، مگر افسوس آج یہ انقلابی تحریک یا انقلابی سوچ ہم اساتذہ کی نظروں سے دور ہو چکی ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم میں کا ہر استاد اپنی ذمہ داریوں سے واقفیت حاصل کرے، جس سے قوم کے نونہالوں اور جگر گوشوں کی تربیت اعلیٰ معیار پر کی جا سکے۔ محترم حضرات، استاد کی سب سے پہلی ذمہ داری فرض منصبی سے آشنائی ہے۔ استاد کو ضروری ہے کہ وہ اپنے سبجیکٹ پر خوب محنت کرے۔ مطالعہ و تحقیق میں ارتقاء اور تسلسل ہونی چاہیے۔ اگر یہ نہ ہو تو وہ اپنے بچوں کو، اپنے طلباء کو صحیح ڈھنگ سے فیض یاب نہیں کر سکتا۔ اور اس کے ساتھ استاد کے پیشے سے اسے نہ صرف محبت ہو بلکہ وفا اور خلوص کے کچے دھاگے سے وہ بندھا ہوا ہو۔ استاد کی دوسری جو ذمہ داری ہے وہ ہے کردار سازی۔ استاد محض علم کا کاس نہیں ہے، علم پھیلانے والا نہیں ہے، بلکہ طلباء میں موجود اخلاقیات، انصاف، سچائی، ہمدردی جیسے اوصاف اس کو پیدا کرنا چاہیے۔ استاد کی تیسری ذمہ داری رہنمائی اور حوصلہ افزائی ہے۔ استاد طلباء کا رہنما ہوتا ہے۔ طلباء جو خواب دیکھتے ہیں اس خواب کو سمجھیں، اس کے متعلق سوچیں اور اس کے متعلق صحیح ڈھنگ سے رہنمائی کرنا اور ان کی مشکل وقت میں ان کو حوصلہ دینا اور ان کی صلاحیتوں کو ان کا ادراک کرانا استاد کی سب سے بڑی ذمہ داری ہے۔ استاد کی چوتھی جو ذمہ داری ہے مزاج شناسی۔ استاد معمولی کردار کا حامل نہیں ہے، استاد ایک بہت اعلیٰ معیار کا انسان ہوتا ہے۔ اسے اپنے طلباء کے نفسیات کا شعور ہونا چاہیے۔ طالب علم کے ساتھ اہانت آمیز الفاظ، اہانت آمیز حرکات اور اس کے ساتھ بدتمیزی کرنا، اسے تذلیل کرنا ایک استاد کے شایان شان نہیں۔ معلم انسانیت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا کہ جب کبھی کسی کو غلطی کرتے ہوئے تو اسے سارے عوام کے سامنے ٹوکنے کے بجائے تنہائی میں بلاتے اور اسے نصیحت کرتے، اس کی غلطی کی اصلاح کرتے۔ مقصود کیا تھا؟ مقصد یہ ہوتا ہے کہ طلباء کی اصلاح ہو جائے، لوگوں کی اصلاح ہو جائے، ان سے انتقام لینا نہیں ہے۔ ہمیں طلباء کے دلوں کے دروازے کو کھٹکھٹانا ہے، ان کو توڑنا نہیں ہے۔ محترم حاضرین، استاد کی پانچویں جو ذمہ داری ہے وقت کی پابندی ہے۔ استاد اپنے درسیات میں وقت کا پابند ہو، وہ اپنے وقت کو بچوں کی، طلباء کی امانت سمجھے۔ حضرات گرامی، استاد بادشاہ نہیں ہوتا مگر بادشاہ گر ہوتا ہے۔ انگریزی میں کہتے ہیں دا ٹیچر از دا کنگ میکر۔ ان نوجوانوں میں، ان شب نم کے پروانوں میں مولانا ابوالکلام آزاد بھی ہیں اور APJ عبد الکلام بھی، ڈاکٹر رادھا کرشنن بھی ہیں اور ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر بھی۔ ان کو کس نے بنایا؟ انہیں کس نے بنایا؟ اساتذہ نے۔ ہمیں بھی ایسے پروانوں کو تیار کرنا ہے، ہمیں بھی ایسا انقلاب لانا ہے۔ اگر آپ ہر لہر کو رقصاں، ہر ہنر کو تاباں، ہر کھیت کو شاد، ہر کھلیان کو شاداباد، عورت کو خوشحال اور مرد کو مالا مال، ہر چہرے کو درخشاں اور پیشانی کو تاباں دیکھنا چاہتے ہو تو آئیے سب سے پہلے اپنے آپ کو بدلیں اور اپنی ذمہ داری کو سمجھیں۔ آخر میں صرف میں اتنا کہنا چاہتا ہوں، شراب کہن پھر پلا ساقیا، شراب کہن پھر پلا ساقیا، وہی جام گردش میں لا ساقیا، مجھے عشق کے پر لگا کر اڑا، میری خاک جگنو بنا کر اڑا، خیرت کو غلامی سے آزاد کر، جوانوں کو پیروں کا استاد کر، وما علینا الا البلاغ، والسلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم صدر اور منصفین صاحبان، آپ کا نام بولیے۔ میرا نام زرین نبی خیراتی۔ محترم منصفین صاحبان اور میرے قابل احترام اساتذہ اکرام اور طلباء و طالبات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مجھے آج جو عنوان دیا گیا ہے، مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے کہ میرا ہی عنوان جو استاد اور اس کے ذمہ داریاں ہیں
مجھے لگتا ہے کہ یہ احساس ہمارے میں جگانے کے لیے اردو اکیڈمی والوں نے رکھا ہے. اس کے لیے میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوں اور احسان مند ہوں کہ اس پیارے ٹاپک پر مجھے بحث کرنے کا موقع ملا ہے. سب سے پہلے تو میں اپنی تعریف کچھ یوں کروں گی. میں ایک معلم ہوں. تعلیم میرا نصب العین ہے. طلبہ میری منزل ہے اور مدرسہ میرا مقام ہے. جد و جہد میری عبادت ہے اور والدین سے حسن سلوک میرا حسن سلوک ہے. والدین سے گفتگو میرا حسن سلوک ہے اور جہالت کا خاتمہ میری دعا ہے اور معاشرے کا انعام جو ہے میرا انعام ہے. معاشرے کا اطمینان میرا انعام ہے. تو چلیے استاد کی تعریف اور اس کا مقام اور مرتبہ جانیں گے. تو میری نزدیک استاد کی حیثیت ایک معمار قوم کی ہے. جس طرح سے ایک کمہار ایک مٹی سے ایک خوشنما خوبصورت برتن بنایا کرتا ہے، اسی طرح سے استاد بھی قوم کے نوجوانوں کو اپنے ملک و قوم کی ذمہ داریوں کے لیے تیار کرتا ہے. رہبر بھی یہ ہمدم بھی یہ، رہبر بھی ہیں ہمدم بھی ہیں. یہ استاد ہیں ہمارے، رہبر بھی ہیں ہمدم بھی ہیں. یہ غمخوار ہمارے، رہبر بھی ہیں ہمدم بھی ہیں. یہ غمخوار ہمارے، استاد ہیں قوموں کے معمار ہمارے. جی حضرات، استاد ایک ایسی مثال رکھتا ہے جو دوسروں کو روشنی دینے کے لیے خود کو جلا دیتا ہے. استاد اس زرخیزی کا نام ہے جو اپنے علم شعور کی آگاہی سے بنجر زمینوں میں اپنے علم کی خاک سے طلباء کے ذہنوں کو سیراب کرتا ہے، فصلیں اگا دیا کرتا ہے. تو عذرو قرآن اور حدیث کی روشنی میں استاد کا مرتبہ و مقام جاننے کے لیے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا. تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے آدم کو سب سے پہلے علم و فنون جاننے کا علم سکھایا ہے، تمام چیزوں کے ناموں کا علم سکھایا ہے. اسی طرح سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مبارکہ میں فرماتے ہیں کہ اے نوجوانوں، میں بہت خوش ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے تمام انسانیت پر ایک معلم کے روپ میں بھیجا ہے. تو یہ باعث فخر ہے ہمارے لیے کہ استاد کا ایک مرتبہ انہوں نے ہماری عزت و مقام کا مرتبہ بڑھا دیا ہے، خود کو معلم کہہ کر ہماری عزت میں اضافے کا باعث بنا دیا ہے. تو آئیے سب سے پہلے ہم استاد کی ذمہ داریوں کے متعلق جانیں گے. تو استاد کی سب سے پہلی ذمہ داری میرے نزدیک یہ ہے کہ وہ جذبہ شوق پیدا کریں طلباء میں. دا لو پیشن اینڈ لو ٹو لرن سم تھنگ ان دا ایجوکیشن. تو جذبہ شوق جو ہے ہر کسی کا کام آسان کر دیتا ہے. تو ہم کو چاہیے کہ ایک معلم بن کر اس کو جذبہ شوق پیدا کرنے کے لیے تعلیم کی طرف اسے کھینچنے کی کوشش کریں. ایک ایسا کلاس میں انوائرمنٹ تیار کریں کہ بچہ از خود کنسٹرکٹیو نالج کے ذریعے وہ خود سے وہ سیکھنے کا اسے شوق پیدا ہو. اسے تعلیم سے بیزار نہ دلائیں، اس کے ہر وقتی مسائل کو حل کرنے کی کوشش کریں، اسے تعلیم سے بیزار نہ ہونے دیں. اسی طرح دوسری تعلیم کی ذمہ داری یہ ہے استاد کی کہ وہ مشکلات کا ازالہ کرتے رہیں، ہر وقت پرابلم سالونگ بن کے رہیں. جب بھی طلباء کو نصابی درسی کتاب میں یا دوسرے مسائل میں الجھنوں کا شکار ہونا پڑتا ہے، مسائل پیش آتے ہیں، تو اس وقت طلباء کی استاد کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ ان کا مشکلات کو دور کریں، ان کو زیادہ سے زیادہ توجہ دیں اور انہیں آسان سے مواد کو سمجھنے کے لیے اپنا وقت دیں اور آسان مواد آسان پیراہے میں ان کی لیول کی ان کی سطح پر جا کر سمجھانے کی کوشش کریں، ان کو زیادہ مشکلات پیدا نہ ہونے دیں. اسی طرح تیسری ذمہ داری ہے ہمہ وقت استاد بن کے رہیں، ٹیچر آل دا ٹائم. میرا یہ کہنا ہے کہ استاد نہ صرف کمرہ جماعت یا مدرسے تک محدود نہ رہیں بلکہ وہ طلباء کی اصلاح کے لیے ہر وقت ہر گھڑی تیار رہیں، ان کو آسان سے آسان وسائل فراہم کرنے کی کوشش کریں. اسی طرح میری سب سے بڑی اور اہم ذمہ داری آج کے بگڑتے دور میں یہ ہے کہ اسے سب سے پہلے اخلاقی تربیت دیں، کیونکہ آج کے بگڑتے دور میں طلباء کو ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ کہاں بھٹک رہے ہیں. تو انہیں بھٹکنے سے بچانے کے لیے ان کو دین کی اور ان کو اسلامی معاشرے کی معلومات سے فراہم کریں، انہیں اچھائی اور برائی کی تلقین دیں، اچھی باتوں کی اصلاح کروائیں،
ان کو حلال اور حرام میں فرق کرنا سکھائیں، صحیح اور غلط میں فرق کرنا سکھائیں، اور ان کو ہمیشہ باکردار انسان بنائیں، تبھی تو وہ انسانیت کا یہ علم میں مار ہوگا اور انسانیت کو آگے لے کر آگے جائے گا اور ایک انسانی شعور کا معاشرہ تیار کرے گا۔ جن کے کردار سے آتی ہے صداقت کی مہک، جن کے کردار سے آتی ہے صداقت کی مہک، ان کی تدریس کو ہم سلام کرتے ہیں۔ میرے نزدیک چوتھا فرض جو ہے یہ ہے کہ استاد ایک تعلیمی وسائل اور لیسن پلان اور اچھے مؤثر افیکٹو لرننگ مٹیریل تیار کریں اور طریقہ تدریس بھی اس کی اچھی ہو، اس کے لیے بڑے نئے طرائق کو عمل میں لائیں۔ جیسے کہ جب ہم کوئی مواد سکھانا چاہتے ہیں تو بچوں کو اچھے سے آسان سا مواد پہلے سے گہرائی سے مطالعہ کریں، اپنے آپ کو اپ گریڈ کریں اس مضمون کے متعلق، تب جا کر طلباء کو وہ مضمون کو ارینج کریں اور انہیں منظم طریقے سے ان کے طلباء کے سامنے اچھے طرح سے پریزنٹ کریں تاکہ طلباء کم وقت میں اس میعاد کو، اس مواد کو اچھی طرح سمجھ سکے۔ میرے نزدیک پانچواں فرض جو ہے والدین سے، طلباء اور والدین سے رابطہ قائم رکھیں ہمیشہ، کیونکہ طلباء کی جو بھی اچھائیاں ہیں، جو بھی کمزوریاں ہیں، جو بھی اس کی طاقت ہے، وہ طلباء کے والدین سے گفتگو کریں، رابطہ بنائے رکھیں، کمیونیکیشن ود دا پیرنٹس، جس سے یہ مدد ملتی ہے کہ ہمیں طلباء میں اچھی طرح سے اس کے اچھائیوں کو ان کے سامنے پیش کر سکیں اور ان کی تنقید جو بھی رہتی ہے، ان کی کمزوری جو بھی رہتی ہے، اس کے متعلق جان کر اسے آگے اس سے باہر کیسے لایا جاتا ہے، اس میں سے دی بیسٹ کیسے نکالا جاتا ہے، وہ سمجھنے کی کوشش کریں۔ اسی طرح سے میرا پانچواں فرض جو ہے یہ ہے کہ طلباء کو زیادہ سے زیادہ ہمیں چاہیے کہ ہمیں رابطہ بنائے رکھیں، اسی طرح سے طلباء کو ہمیشہ موٹیویشن دیتے رہیں، سپورٹ دیتے رہیں، کس وجہ سے کہ وہ جب بھی کچھ سیکھنا چاہتا ہے، اس کے گولز اور اچیومنٹس جو بھی ہیں اس کو ہم ایکسیپٹ کر کے اس کو آگے بڑھنے کی ترغیب دیتے رہیں، اس میں ایک ول پاور پیدا کریں، اس کے وہ عمل کرنے کے لیے اکسانا چاہیے، اس کو ایک انرجیٹک بنانا چاہیے کہ بچہ یہ تو کر سکتا ہے، آگے بڑھ کر کے ایسے بولنا چاہیے۔ اسی طرح سے میرا جو آخری ذمہ داری ہے کہ میں زیادہ سے زیادہ اسکول ایونٹس میں حصہ لوں اور پیرنٹس اور طالبات سے انٹریکٹ ہو کے میں اچھے سے اچھے ہمارے اسکول کے جو بھی فنکشنز ہوتے ہیں، جو بھی ایونٹس ہوتے ہیں، اس میں حصہ لوں اور اپنے خوش اسلوبی سے اس کو سر انجام دیتی رہوں۔ اسی طرح سے میرا آخری فرض یہ ہوتا ہے کہ میں طلباء کو ایک اچھا انسان بنا سکوں اور سنگ تراشا بے بہا کر دیا، سنگ تراشا بے قیمت جوہر کر دیا، سنگ تراشا بے قیمت جوہر کر دیا، لال کو بھی تو نے پتھر سے لال بنا دیا، لال کو بھی تو نے پتھر سے لال بنا دیا۔ بس میں اتنا کہہ کر اپنی اس تقریر کو ختم کرتی ہوں، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ ہمیں اپنے ذمہ داریوں کو نبھانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین، رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔